السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں تمام احباب خیریت و عافیت کے ساتھ ہوں گے. دوستو آج انشاءاللہ ہم سیکھیں گے نور مکمل کرنے کی دعا. نور مکمل کرنے کی دعا, دعا بھی پڑھیں گے, ساتھ ساتھ دعا کا ترجمہ بھی انشاءاللہ پڑھیں گے. دعا شروع کرنے سے پہلے اگر آپ اپنے بچوں کو گھر بیٹھے آن لائن قرآن شریف پڑھانا چاہتے ہیں تو نیچے دیے گئے واٹس اپ کے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں. اب آتے ہیں آج کے دعا کی طرف. ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا. ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير. انك على كل شيء قدير. ترجمہ: اے ہمارے رب, ہمارے لیے ہمارا نور پورا کر دے, نور پورا کر اور ہمیں بخش دے, بے شک تو ہر چیز پر قادر ہے. امید ہے دوستو آج کا ویڈیو آپ کو پسند آ گئی ہوگی. اس ویڈیو کو لائک بھی کیجیے گا, شیئر بھی کیجیے گا, چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. آئندہ ویڈیو تک اجازت. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.